अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। नाज़रीन, फिरौन की हिलाकत के बाद बनी इसराइल इसके पंजे से आज़ाद होकर सब ईमान ले आए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को खुदाए करीम का ये हुक्म हुआ कि 40 रातों का कोहे तूर पर एतिकाफ करे और इसके बाद इन्हें किताब तौरात दी जाए। चुनाचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए और बनी इसराइल को अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम के सुपुर्द कर दिया। आप 40 दिन तक दिन भर रोजादार रहकर सारी रात इबादत में मशगूल रहते और इधर सामरी को बनी इसराइल को गुमराह करने का मौका मिल गया। बनी इसराइल में एक शख्स था जिसका नाम सामरी था, जो तबई तौर पर नहायत गुमराह कुन आदमी था। इसराइली रवायत में है कि सामरी की मां ने बरादरी में रुसवाई और बदनामी के डर से सामरी को पैदा होते ही पहाड़ के एक गार में छोड़ दिया था और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इसको अपनी उंगली से दूध पिला पिलाकर पाला था, इसलिए ये हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को पहचानता था। इसका पूरा नाम मूसा सामरी है और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम भी मूसा है। मूसा सामरी को हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पाला था और मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश फिरौन के घर हुई थी, मगर खुदा की शान के फिरौन के घर परवरिश पाने वाले मूसा अलैहिस्सलाम तो खुदा के रसूल हुए और जिब्राइल अलैहिस्सलाम का पाला हुआ मूसा सामरी काफिर हुआ और बनी इसराइल को गुमराह करके इसने बछड़े की पूजा कराई। इस बारे में किसी आरफ ने क्या खूब कहा है, यानी जब कोई आदमी अजल ही से नेक बख्त नहीं होता तो वो भी नामुराद होता है और इसकी परवरिश करने वाले की कोशिश भी नाकाम और नामुराद होती है। देख लो, मूसा सामरी जो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का पाला हुआ था वो काफिर हुआ और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो फिरौन की परवरिश में रहे खुदा के रसूल हुए। इसका राज यही है कि मूसा सामरी अजली शकी और पैदाशी बदबख्त था, तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तरबियत और परवरिश ने इसको कुछ भी नफा ना दिया। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तरबियत और परवरिश ने इसको कुछ भी नफा ना दिया और वो काफिर का काफिर ही रह गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम चूंकि असली सैयद और नेक बख्त थे, इसलिए फिरौन जैसे काफिर की परवरिश से भी उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचा। जिन दिनों हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर मुतकफ थे, सामरी ने आपकी गैर मौजूदगी को गनीमत जाना और ये फितना बर्पा कर दिया कि इसने बनी इसराइल के सोने चांदी के जेवरात को मांग कर पिघलाया और उसे एक बछड़ा बनाया और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के घोड़े के कदमों की खाक जो इसके पास महफूज थी, उसने वो खाक बछड़े के मुंह में डाल दी तो वो बछड़ा बोलने लग गया। फिर सामरी ने मजमा आम में ये तकरीर शुरू कर दी कि है बनी इसराइल, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खुदा से बातें करने के लिए कोहे तूर पर तशरीफ ले गए हैं, लेकिन खुदा तो हम लोगों के पास आ गया है और बछड़े की तरफ इशारा करके बोला कि नाउज़ बिल्लाह यही खुदा है। सामरी ने ऐसी गुमराह कुन तकरीर की कि बनी इसराइल को बछड़े के खुदा होने का यकीन आ गया और वो बछड़े को पूजने लगे और 12,000 आदमियों के सिवा सारी कौम ने चांदी सोने के बछड़े को बोलता देखकर इसको खुदा मान लिया और इसके आगे सरबसजूद होकर इस बछड़े को पूजने लगे। चुनाचे खुदावंद कुदूस का इरशाद है कि और मूसा के बाद इसकी कौम अपने जेवरों से एक बछड़ा बना बैठी है। बेजान का धड़ था, वो गाय की तरह आवाज करता। जब 40 दिनों के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खुदा से हम कलाम होकर तौरात शरीफ साथ लेकर बस्ती में तशरीफ लाए और कौम को बछड़ा पूछते हुए देखा तो आप पर बेहद गज़ब और जलाल तारी हो गया। आपने जोश गज़ब में अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम की दाढ़ी और सर के बाल पकड़कर घसीटना और मारना शुरू कर दिया और फरमाने लगे कि क्यों तुमने इन लोगों को इस काम से नहीं रोका। हजरत हारून अलैहिस्सलाम माजरत करने लगे, जैसा कि कुरान मजीद में है कि कहा है मेरी माँ जाए, कौम ने मुझे कमजोर समझा, करीब था कि मुझे मार डालते तो मुझ पर दुश्मनों को ना हंसा और मुझे जालिमों में ना मिला। हजरत हारून अलैहिस्सलाम की माजरत सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा ठंडा पड़ गया। इसके बाद आपने अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम के लिए रहमत और मगफरत की दुआ फरमाई।
پھر آپ نے اس بچڑے کو توڑ پھوڑ کر اور جلا کر اس کو ریزہ ریزہ کر کے دریا میں بہا دیا۔ پھر اللہ کا یہ حکم نازل ہوا کہ جن لوگوں نے بچڑے کی پوجا نہیں کی ہے وہ لوگ بچڑا پوجنے والوں کو قتل کرتے ہیں۔ چنانچہ سامری سمیت 70,000 بچڑے کی پوجا کرنے والے قتل ہو گئے۔ اس کے بعد یہ حکم نازل ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام 70 آدمیوں کو منتخب کر کے کوئی طور پر لے جائیں اور یہ سب لوگ بچڑا پوجنے والوں کی طرف سے معذرت طلب کرتے ہوئے یہ دعا مانگے کہ بچڑا پوجنے والوں کے گناہ معاف ہو جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چن چن کر اچھے 70 آدمیوں کو ساتھ لیا اور کوہ طور پر تشریف لے گئے۔ جب لوگ کوہ طور پر طلب معذرت اور استغفار کرنے لگے تو اللہ کی طرف سے آواز آئی کہ ہے بنی اسرائیل، میں ہی ہوں، میرے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ میں نے ہی تم لوگوں کو فرعون کے ظلم سے نجات دے کر تم لوگوں کو بچایا ہے، لہٰذا تم لوگ فقط میری ہی عبادت کرو اور میرے سوا کسی کو مت پوجو۔ اللہ کا یہ کلام سن کر یہ 70 آدمی ایک زبان ہو کر کہنے لگے، ہے موسیٰ، ہم ہرگز آپ کی بات نہیں مانیں گے جب تک ہم اللہ کو اپنے سامنے نہ دیکھ لیں۔ یہ 70 آدمی اپنے ضد پر بالکل اڑ گئے، ہمیں آپ خدا کا دیدار کروائیے ورنہ ہم ہرگز نہیں مانیں گے کہ خداوند عالم نے یہ فرمایا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کو بہت سمجھایا مگر یہ شریر اور سرکش لوگ اپنے مطالبے پر اڑے رہے، یہاں تک کہ اللہ نے اپنے غضب و جلال کا اظہار اس طرح فرمایا اور یہ 70 آدمی مر گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خداوند عالم سے کچھ گفتگو کی اور ان لوگوں کے لیے زندہ ہو جانے کی دعا مانگی تو یہ لوگ پھر سے زندہ ہو گئے۔ اس پورے واقعے کا ذکر قرآن پاک میں بھی کیا گیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے موسیٰ، تم نے اپنی قوم سے آگے چلے آنے میں جلدی کیوں کی؟ کہا وہ میرے پیچھے آ رہے ہیں، اور ہے پروردگار، میں نے تیری طرف آنے کی جلدی اس لیے کی کہ تو خوش ہو۔ فرمایا کہ ہم نے تمہاری قوم کو تمہارے بعد آزمائش میں ڈال دیا ہے اور سامری نے ان کو بہکا دیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام غم اور غصے کی حالت میں اپنی قوم کے پاس واپس آئے اور کہنے لگے، ہے میری قوم، کیا تمہارے پروردگار نے تم سے ایک اچھا وعدہ نہیں کیا تھا؟ کیا میری جدائی کی مدت تمہیں دراز معلوم ہوئی یا تم نے چاہا کہ تم پر تمہاری پروردگار کی طرف سے غضب نازل ہو اور اس لیے تم نے مجھ سے جو وعدہ کیا تھا اس کے خلاف کیا؟ وہ کہنے لگے کہ ہم نے اپنے اختیار سے تم سے کوئی وعدہ خلافی نہیں کی بلکہ ہم لوگوں کے زیوروں کا بوجھ اٹھائے ہوئے تھے، پھر ہم نے ان کو آگ میں ڈال دیا اور اسی طرح ہی سامری نے ڈال دیا۔ کیا تمہارے پروردگار نے تم سے ایک اچھا وعدہ نہیں کیا تھا؟ کیا میری جدائی کی مدت تمہیں دراز معلوم ہوئی یا تم نے چاہا کہ تم پر تمہارے پروردگار کی طرف سے غضب نازل ہو، اس لیے تم نے مجھ سے جو وعدہ کیا تھا اس کے خلاف کیا؟ وہ کہنے لگے، ہم نے اپنے اختیار سے تم سے کوئی وعدہ خلافی نہیں کی بلکہ ہم لوگوں کے زیوروں کا بوجھ اٹھائے ہوئے تھے، پھر ہم نے ان کو آگ میں ڈال دیا اور اسی طرح ہی سامری نے ڈال دیا تو اس نے ان کے لیے ایک بچڑا بنا دیا جس کی آواز گائے کی سی تھی۔ تب لوگ کہنے لگے کہ یہی تمہارا معبود ہے اور موسیٰ کا بھی معبود ہے، مگر وہ بھول گئے تھے۔ کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ وہ ان کی کسی بات کا جواب نہیں دیتا اور نہ ان کے نقصان اور نفع کا کچھ اختیار رکھتا ہے؟ اور ہارون علیہ السلام نے ان سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ لوگوں، اس سے صرف تمہاری آزمائش کی گئی ہے اور تمہارا پروردگار تو اللہ ہے، سو میری پیروی کرو اور میرا کہا مانو۔ وہ کہنے لگے، جب تک موسیٰ ہمارے پاس واپس نہ آئے تو ہم اس کی پوجا پر قائم رہیں گے، اسی کی پوجا پر قائم رہیں گے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے ہارون علیہ السلام سے کہا کہ ہارون، جب تم نے دیکھا کہ یہ گمراہ ہو رہے ہیں، اس بات سے کس چیز نے روکا کہ تم میرے پیچھے نہ آئے؟ بھلا تم نے میرے حکم کے خلاف کیوں کیا؟ کہنے لگے، بھائی، میری داڑھی اور سر کو نہ پکڑیے، میں تو اس لیے ڈرا یہ نہ کہیں کہ تم نے بنی اسرائیل میں تفرقہ ڈال دیا اور میری بات کو ملحوظ نہ رکھا۔ پھر سامری سے کہنے لگے کہ سامری، تیرا کیا معاملہ ہے؟
اس نے کہا میں نے ایسی چیز دیکھی ہے جو اوروں نے نہ دیکھی۔ پس میں نے فرشتے کے نقشے پا سے مٹی کی ایک مٹھی بھری، پھر اس کو بچڑے کے قالب میں ڈال دیا اور مجھے میرے جی نے اس کام کو اچھا ظاہر کیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا جا تجھ کو دنیا کی زندگی میں یہ سزا ہے کہ کہتا رہے کہ مجھے ہاتھ نہ لگانا، اور تیرے لیے ایک اور وعدہ ہے یعنی عذاب کا جو تجھ سے ٹال نہ سکے گا، اور جس معبود کی پوجا پر تو موتقف تھا وہ دیکھ ہم اسے جلا دیں گے، پھر اس کی راکھ کو اڑا کر دریا میں پھینک دیں گے۔ تمہارا معبود اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی کا علم ہر چیز پر محیط ہے۔ دعا ہے کہ اللہ ہمیں شرک سے بچائے اور صرف اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اگر میرے چینل پر نیا تو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت سا رکھیے گا خیال، مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔